کسی گاؤں میں ایک بیوہ عورت اپنے بچے کے ساتھ رہتی تھی۔ وہ اکیلی جانے کتنے گھروں کو صاف کر کے اپنے بچے کے لیے کھانا اور پڑھائی کا خرچہ اکٹھا کرتی، کتنے لوگوں کی ڈانٹیں برداشت کرتی، کتنی بیگمات اسے دیر سے آنے پر ڈانٹتیں، لیکن وہ چپ چاپ اپنے آنسوؤں کو پی جاتی۔ بیگمات کے پرانے کپڑوں سے عیدیں مناتی رہی۔ وقت گزرتا گیا، بیٹا جوان ہو گیا، اچھی نوکری مل گئی، اچھی دولت آنے لگی، بیٹے کی شادی اونچے گھر میں ہو گئی۔ جوں جوں گھر بڑا ہوتا گیا، بیٹا ماں سے دور ہوتا گیا۔ بیٹے کی زندگی تو یکسر بدل گئی، لیکن نہ بدلی بیچاری ماں کی زندگی۔ پہلے وہ دوسروں کے گھروں میں کام کرتی تھی، اب بیٹے کے گھر میں صاف ستھرائی اس کی ذمہ ساری تھی۔ گھر کی صفائی، کچن کے برتن، سب ماں کی ذمہ داری تھی۔ گھر کے کونے میں گھر کے کباڑ کے ساتھ ماں کی ٹوٹی ہوئی چارپائی اور پرانا کمبل تھا۔ ماں کے لیے بیٹا ماں کے پاس آتا تو ماضی کی غریبی اور کمتری کے تانے ملتے۔ سردی اپنے عروج پر تھی، پھٹا کمبل بوڑھی ماں کو سردی سے بچا نہیں پاتا تھا۔ وہ سوچتی کہ بیٹے سے کہوں بیٹا مجھے نیا کمبل لے دو، جانے کتنی مرتبہ وہ یہ سوچ کر دروازے سے واپس لوٹ جاتی، پتہ نہیں میرا بیٹا پریشان نہ ہو، اس پر بوجھ نہ پڑے۔ مگر بلا کی سردی نے ایک دن اسے مجبور کر دیا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کہہ ہی دیا، بیٹا سردی بہت ہے اور میں بوڑھی ہوں، پھٹا کمبل سردی نہیں روکتا، مجھے نیا کمبل لے دو۔ بیٹا بس پھر جیسے لڑائی کی انتظار میں ہی تھا۔ بیگم سے مخاطب ہوا، دیکھو میری ماں کو کتنا خیال ہے ہمارا، تیری شال پچھلے سردیوں والی ہے، بیٹے کی جرسی اور سویٹر لینا ہے، میرے لیے اپر لینا ہے، ہم لوگ باہر جاتے ہیں، یہ گھر میں رہتی ہے، امی گزارا کرو، اگلی سردی میں لے دوں گا۔ ماں چپ چاپ چلی گئی، پرانے کمبل اور ٹوٹی چارپائی پر لیٹ گئی۔ سردی نے بوڑھی ماں پہ ایسا حملہ کیا کہ کانپتی ہوئی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ ساری زندگی دکھوں سے لڑنے والی سردی سے نہ لڑ سکی اور زندگی کی بازی ہار گئی۔ صبح جب بیٹے کو علم ہوا تو دولت کے خزانے کھول دیے، لاکھوں خرچ کر دیے۔ لوگ اش اش کر کے اٹھے کہ دیکھو کتنی محبت کرتا تھا بیٹا اپنی ماں سے، مرنے کے بعد بھی ماں پہ لاکھوں روپے خرچ کر رہا ہے، مگر حقیقت کچھ اور تھی۔ البتہ یہ جھوٹی محبت انسان کو ذلت اور رسوائی کا باعث بنتی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اس لیے پلیز اپنے زندہ ماں باپ کی زیادہ سے زیادہ قدر کریں اور دنیا میں ہی جنت حاصل کر لیں۔